वेलकम बैक नाज़रीन। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं साबिक चेयरमैन FBI शब्बर जैदी साहब। शब्बर जैदी साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने का। आपसे मैं जानना चाहूँगा कि जब आप आए और आपने बहुत सारे रिफॉर्म लाने की कोशिश भी की, लेकिन फिर सेहत आपकी साथ ना दे सकी। सेहत आपकी उस प्रेशर की वजह से ख़राब हुई जो कि FBR की रिफॉर्म्स करने के लिए आपने अपने ऊपर लिया हुआ था, या उस फ्रस्ट्रेशन की वजह से कि जिन लोगों के खिलाफ आप एक्शन लेना चाह रहे थे वो एक्शन होने ही नहीं दे रहे थे? देखिए, बात ये है, पहली बात तो ये कि अब मेरे से बात करने का कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। मैं तो एक नाकाम इंसान हूँ उस सेंस में कि मुझे इतना बड़ा मौका दिया गया और मैं वो चीज़ नहीं कर सका, तो वो तो मुझे कोई हक़ नहीं पहुँचता कि मैं उस पर कमेंट करूँ। मगर क्योंकि आपने सवाल किया है तो मैं बता रहा हूँ, मेरी जो प्रेशर थी वो मुझे जो जिन लोगों से मैंने टैक्स रिसीव करना था, मींस टैक्स पेयर्स, उन्होंने मुझे नहीं चलने दिया या उनके सिस्टम ने मुझे नहीं चलने दिया। मतलब इसमें मेरा कोई कसूर, मैं अभी भी कहता हूँ बिल्कुल ओपनली, ब्यूरोक्रेसी का कोई कसूर नहीं है। इमरान खान साहब ने और बाजवा साहब ने और तमाम इदारों ने मुझे पूरी सपोर्ट दी, और जिन्होंने नहीं चलने दिया वो एक सिस्टम है। मैंने उस दिन भी किसी प्रोग्राम में कहा था कि पाकिस्तान में 3.5 लाख इंडस्ट्रियल कमर्शियल कंज्यूमर है और सेल टैक्स में सिर्फ 60,000 लोग रजिस्टर्ड हैं। तो 3 लाख आदमी, 2.5 लाख आदमी जो कमर्शियल इंडस्ट्रियल कंज्यूमर है, उसकी डिटेल मुझे नहीं मिल सकी। उसमें लेस्को, केई, फेस्को सब शामिल थे। मैंने बेशुमार ख़त लिखे FBR को, बड़े ख़त लिखे, किसी ने मुझे डिटेल नहीं दी। किसी के पास ये नहीं पता कि जो इंडस्ट्रियल कमर्शियल कंज्यूमर कराची, लाहौर, फैसलाबाद, इस्लामाबाद में लेके बैठा है वो सेल टैक्स में, इनकम टैक्स में रजिस्टर है या नहीं है। तो जब मैंने ये चीज़ देखी तो फिर मेरा प्रेशर बढ़ता गया, और मैंने जब देखा कि हमारे जो कारोबारी अंजुमनें हैं, जो और लोग हैं, वो भी इस चीज़ में बिल्कुल मेरे साथ कोऑपरेट नहीं कर रहे थे, तो वो प्रेशर बिल्टअप होते होते मेरे पर ये प्रेशर बढ़ता गया। मैंने बड़ी कोशिश की कि मैं बैंकों से इंफॉर्मेशन को गैदर कर सकूं, वो इन्फॉर्मेशन मुझे नहीं मिली। मैंने कोर्ट से केट वापस कराए, वहाँ पे आके मैं नाकाम हुआ। मैंने स्मगलिंग की सेल बंद करने की कोशिश की, वहाँ पे मैं नाकाम हुआ। CNIC मैंने करने की कोशिश की, वहाँ पे मैं नाकाम हुआ। मैंने ट्रैक एंड ट्रेस लगाने की कोशिश की, वहाँ पे मैं नाकाम हुआ। तो फिर अरशद साहब, फिर मैंने ये सब सोच के बाद मैंने कहा कि मैं क्यों इस सिलसिले में अपनी बिल्कुल सही है शब्बर जैदी साहब, आपने ये सारे एतराफ़ किए कि आपकी ये सारी नाकामियाँ हैं, और बड़ी हैरानगी की बात होगी हमारे व्यूअर्स के लिए कि पाकिस्तान का टॉप मोस्ट टैक्स कंसल्टेंट, पाकिस्तान की टॉप मोस्ट चार्टर्ड अकाउंटेंसी का पार्टनर, वो ये बातें कह रहे हैं कि सरकारी शोबे में आके ये वो रोड ब्लॉक्स है जिसकी वजह से उनके ऊपर प्रेशर है और सेहत नासाज हुई। वज़ीर आज़म जब आप आए थे और वज़ीर आज़म ने आपके बारे में अपने जो ट्रस्ट का इजहार किया था, किन अल्फाज में था, जरा एक दफ़ा सुनते हैं। टैक्स कल्चर के ऊपर पूरा जोर लगा रहे हैं। इसमें शब्बर जैदी को मैं और इनकी जो FBR ने जो परफॉर्मेंस दी है, मैं ख़ास आपको इसकी मुबारक देता हूँ, क्योंकि हमारी जो टैक्स कलेक्शन है माशाल्लाह ऊपर जा रही है। मैंने शब्बर से बड़ी डिस्कशंस की हैं कि हम कैसे अपनी इम्प्रूवमेंट्स कर सकते हैं। मेरा ये चैलेंज है कि मैंने और शब्बर जैदी ने ये चैलेंज लिया है, क्योंकि शब्बर जैदी टेक्निकल चीज़ जानते हैं और मैं इंशाल्लाह इसको ठीक करूँगा। ये जो FBR है, FBR की रिफॉर्म्स करते रहेंगे, जो मैं आपको आज बता दूं कि मैंने अब शब्बर जैदी से जिम्मेदारी ली। हम दोनों मिल के अब हमने फैसला किया है ये करेंगे। शब्बर जैदी, इनको मैं ख़ास तौर पर जोर लगा के लेके आया। इनकी अच्छी बड़ी, इनको बड़ी ज़बरदस्त ये काम, इनकी नौकरी थी, इनको ज़रूरत ही नहीं थी, और इतना प्रेशर पड़ा इनके ऊपर कि बीमार हो गए शब्बर जैदी, और हम बड़ी दुआएं की हैं कि शुक्र है फिर वापस आ गए, 2 हफ्ते की छुट्टी लेके आए। जी शब्बर जैदी साहब, ये कोई और नहीं, मुल्क के वज़ीर आज़म आपकी तारीफ कर रहे हैं, और आपने जिस सिस्टम को अब आइडेंटिफाई किया है और उसके काफ़ी सारे फैक्टर्स, ये निज़ाम अब भी मौजूद है। और क्या आप जैसा बंदा जिसको के सारे निज़ाम का पता है, बड़े बड़ी टैक्स कंसल्टेंसी आपने दी हैं, बहुत बड़ा पोर्टफोलियो आपके पास इस हवाले से, अगर आप भी इस सिस्टम जो है उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं स्पेसिफिकली, ताकि आइंदा के लिए मुल्क में कुछ बेहतरी हो सके। देखिए, मैं अरशद जी कहना चाहता हूँ कि मैंने ज़िंदगी में बहुत से लोगों के साथ ज़िंदगी में काम किया है, मगर मैंने इमरान खान जैसा शरीफ और सीधा आदमी बहुत कम देखा है।
اس آدمی نے اتنے بڑے آدمی نے میرے اوپر اتنا اعتماد کیا، پبلکلی مجھے ایکنالج کیا، اور میں اسی لیے میڈیا پہ نہیں آیا تقریباً سال تک کہ مجھے یہ شرمندگی تھی کہ اس آدمی کی اتنی امیدیں تھیں میرے ساتھ، میں اس کو پورا نہیں کر سکا۔ مگر میں کم از کم یہ آپ اتنا کرنا چاہتا ہوں، یہ بتانا چاہتا ہوں لوگوں کو کہ سر یہ جو ٹیکس نہیں دینے کا رواج ہے یہ معاشرتی رویہ ہے۔ ہم لوگوں کو، ہمیں معاشرتی طور پہ ہم اس چیز کے لیے تیار نہیں ہیں کہ ہمیں ٹیکس دینا ہے۔ میں دوبارہ اس بات پہ کہتا ہوں، میں نے کراچی چیمبر میں آ کے کہا اور چیمبروں میں کہا کہ آپ لوگ مجھ سے وعدہ کریں کہ آپ اسمگل گڈس کی سیل کو روکیں گے۔ انہوں نے کہا نہیں جی آپ اسمگلنگ روکیں۔ تو میں نے انہیں جواب دیا کہ آخر شراب بین ہے، کوئی شراب پبلکلی تو نہیں بیچتا، شراب اویلیبل ہوتی ہے، تو آپ اسمگل گڈس نہیں بیچیں۔ تو وہ مطلب میں یہی کہہ سکتا ہوں میں ناکام رہا۔ تو ارشد صاحب مجھے یہ بتائیے کہ جب ملک میں شراب حرام ہے تو چھپ کے بک رہی ہے، سب بیچ رہے ہیں، پی رہے ہیں لوگ، مگر کوئی پبلکلی دکان پہ شراب تو نہیں رکھتا نا، تو اسمگل گڈس کیوں رکھی ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے ارشد صاحب کہ شراب اس لیے نہیں رکھی کہ شراب حرام ہے، اس کو مولوی بھی حرام کہہ رہا ہے۔ اسمگل گڈ اس لیے رکھی ہے کہ اسمگلنگ تو تجارت ہے، وہ جائز ہے۔ یہ شبر زید صاحب بطور چیئرمین ایف بی آر اور بطور ایک لیڈنگ ٹیکس کنسلٹنٹ پاکستان کے ایک فگر جو بزنس کو اچھی طرح جانتا ہے، اسمگلنگ کے جتنے روٹس ہیں یہ تو سارے آفیشلی کنٹرول ہوتے ہیں، چاہے لینڈ کا ہو، چاہے سی کا ہو یا ایئر کا ہو، ساری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں وہاں پہ، تو یہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز ملوث ہیں اسمگلنگ میں؟ ارشد صاحب میری ایک بات آپ نے شاید میں سمجھا نہیں سکا۔ میں کہہ رہا ہوں کہ شراب کی اسمگلنگ نہیں ہوتی ہے نا؟ ہوتی ہے نا سر، بتائیے یا نہیں؟ جی جی بالکل۔ اگر شراب کی اسمگلنگ ہوتی ہے، شراب اویلیبل ہے پاکستان میں، تو وہ کاؤنٹر پہ کیوں نہیں بکتی؟ مجھے لبرٹی مارکیٹ میں اور گلبرگ میں اور کراچی میں کیوں نہیں بکتی؟ تو اسمگل گڈس میں اور اسمگل شراب میں فرق کیا ہے؟ سر یہ آپ شاید اس میری بات کو نہیں میں کنوے کر سکا، یہ فرق معاشرتی رویے کا ہے۔ اسمگلنگ تو شراب کی بھی ہو رہی، میں اسمگلنگ کو جسٹیفائی نہیں کر رہا ہوں، آپ میری بات کو کی طے میں جائیں۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ ہم پہلے یہ فیصلہ کریں کہ اسمگل گڈس کو بیچنا بھی حرام ہے جس طرح شراب کا بیچنا حرام ہے۔ یہ پہلے فیصلہ ہوگا تو بات آگے چلے گی۔ میں تو چھوٹا سا آدمی ہوں، عمران خان صاحب ایک بہت بڑے انسان ہیں، کوشش کر رہے ہیں اور ہمیں دعا کرنی چاہیے۔ میں باہر سے بیٹھ کر کو جتنا سپورٹ کر سکتا ہوں کر رہا ہوں۔ ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ پہلے ہم یہ معاشرتی رویے صحیح کریں۔ آپ مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان میں کتنے انڈسٹریل کمرشل کنزیومر ہیں جن کے پاس آئیڈینٹی کارڈ ہے اور جو رجسٹرڈ ہیں؟ آپ مجھے یہ بتائیے کہ کس کلو کس ریٹ پر کیلا، انڈا، مرغی گروور بیچ رہا ہے اور کس ریٹ پر آپ کو مل رہا ہے؟ ڈفرینس میں کون بندہ کاروبار کر رہا ہے کسی کو پتہ ہے؟ پاکستان کی اکنومی کا 40% حصہ ایگریکلچر پروڈکٹ پہ ریلیٹ کرتا ہے۔ ایگریکلچر کی گروئنگ ایگزیمپٹ ہے، ایگریکلچر کا کاروبار ایگزیمپٹ نہیں ہے۔ 1 پیسہ ٹیکس نہیں آتا، چیک کر لیں جا کے، جاوید غنی صاحب چیئرمین ہیں ان کو بلا لیں۔ یہ سب چیزیں جب میں نے دیکھی، میرے پاس آڑتی آئے، میں نے ایک اور پروگرام میں بھی کہا تھا، آڑتی میرے پاس آئے، جب میں نے انہیں کہا کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں تو انہوں نے کہا شاہ جی تاڑے بس کا کام نہیں ہے، تسی چلے جاؤ۔ تو اس میں جو سی این آئی سی نیشنل آئیڈینٹی کارڈ کو آپ لنک کرنا چاہ رہے تھے، یہ انیشیٹو پہلے بھی تھا، جن کی سپینڈنگ زیادہ ہے، ٹریول زیادہ ہے، وہ انیشیٹوز بھی اسکٹل ہو گئے؟ سر مجھے بتائیے، سی این آئی سی کارڈ میں نے شروع کیا تھا، کیا سی این آئی سی کارڈ جب آپ پرچیز کر رہے ہیں، آپ نے پیسہ حرام کا کمایا ہو، کہیں سے بھی کمایا ہو، جب پیسہ آپ کے پاس آئے گا تو آپ خرچ کریں گے، اس خرچ میں اگر میں سی این آئی سی کارڈ لگا دوں، پچھلے 25 سال سے جو ہمارے سیاسی لوگ ہیں، ہم آئیڈینٹی کارڈ کو ریلیٹ کریں گے، ہم آئیڈینٹی کارڈ کو این ٹی این بنائیں گے۔ 50 تقریریں آپ سن لیں فائنانس منسٹروں کی کہ انہوں نے، یہ عمران خان کی ہمت تھی کہ عمران خان کو میرے ساتھ کراچی میں آئے، وہ میرے ساتھ گورنر ہاؤس میں، پورا پاکستان ان کے پیچھے لگ گیا کہ آپ CNI والی کنڈیشن ختم کریں۔ عمران خان نے میری طرف دیکھ کے کہا شبر اسے میں ختم کر دوں، میں نے کہا نہیں سر یہ صحیح ہے، اس نے کہا ٹھیک ہے جائیں، جو آپ نے کرنا ہے کریں، ہم اس کو باقی رکھیں گے۔ سر وہ انسان آپ کے لیے ایک نعمت ہے، اس کو ضائع نہیں کریں۔ میرے جیسے انسان جو کمزور تھے وہ پیچھے ہٹ گئے، مگر اس آدمی کو ضائع نہیں کریں، وہ آدمی پاکستان کو صحیح کر سکتا ہے۔
اور ہمیں اسی طرح آگے جانا ہے. ہمارے بچوں کو بھی یہیں رہنا ہے, ہمیں یہیں رہنا ہے, اور یہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. ہم مایوس نہیں ہیں, میری ذاتی ذات کے ساتھ نہیں ریلیٹ کرتا. میں باہر بیٹھ کے عمران خان کو سپورٹ کر رہا ہوں, ان کو ایڈوائز کر رہا ہوں, ان کے ساتھ میرا ریگولر انٹریکشن ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم کامیابی حاصل کریں گے. یہ چھوٹا سا ایک پیچ ہے جو ہمیں ریزسٹنس دے رہا ہے. میرے رشید صاحب, میرے وہاں کرسی پہ بیٹھنے سے نقصان زیادہ تھا, فائدہ اب میں تو یہ ریلائز کرتا ہوں, میں اور عمران خان دونوں اس کو ریلائز کرتے ہیں کہ میں باہر بیٹھ کے زیادہ کارآمد ہوں ان کے لیے بنسبت اندر بیٹھ کے. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.